السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلباء، میں قاری سعید، ٹیچر اسلامیات 8 کلاس. عزیز طلباء، آج ہم نے دوسرا تفصیلی جواب پڑھنا ہے. تفصیلی سوال یہ ہے کہ اسلامی حسن معاشرت کے بارے میں اسلامی تعلیمات کیا ہیں. تو یہ دیکھیں، سب سے یہاں سے شروع ہو رہا ہے عزیز طلباء یہ سوال، اور یہاں تک ہے. یہ دوسرا لانگ آنسر ہے. دوسرا، حسن معاشرت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زور دیا. آپ نے شرافت اور عظمت کی بنیاد اچھے اخلاق اور نیک کردار کو قرار دیا. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسن سلوک کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے جواب میں یہ آیت تلاوت کی، خذ العفو، معاف کر دینے کی روش اختیار کرو، وامر بالعرف، اور نیکی کا حکم دو، وارض عن الجاہلیہ، اور جاہلوں کی باتوں کی طرف دھیان نہ دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، میرے رب نے مجھے 9 باتوں کا حکم دیا، جو مجھ سے تعلق توڑتا ہے اس کے ساتھ تعلق جوڑو، جو مجھے محروم کرے اس کو عطا کرو، اور جو مجھ پر زیادتی کرے اسے معاف کر دو، الاخری. آپ نے سلام کو عام کرنے کا بھی تاکید فرمائی. تو عزیز طلباء، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ تفصیلی سوال حسن معاشرت کا دوسرا سوال ہے. یہ دیکھیں، حسن معاشرت کے سلسلے میں اسلامی تعلیمات بیان کریں. تو یہ اسلامی تعلیمات، یہ دوسرا سوال ہے. تو آج کا یہ لیکچر ختم ہوا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.